औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 10th और 8th के लिए ये कॉमन टॉपिक है। 10th उर्दू और 8th उर्दू ये उनके लिए कॉमन टॉपिक है, क्योंकि मैं तीसरी बार बताने जा रहा हूँ। आपका पहला क्वेश्चन जो क्वेश्चन पेपर पे आता है, क्वेश्चन पेपर में जो पहला क्वेश्चन होता है वो होता है, इशारात दिए गए होते हैं तो उन इशारात को आपने पढ़ना है, फिर एक उन्वान रखना है, फिर एक मजमून उस पर बनाना है, एक मजमून लिखना है इस पर। जैसे यहाँ है कुछ इशारात। तालिब इल्मी के ज़माने को नहीं आज ये सॉरी, मौजूदा दौर, साइंसी दौर, तरक्की, तौर तरीक़ों में बदलाव, हर जगह साइंस की तरक्की का बोल बाला, सैटेलाइट, हवाई जहाज, बिजली। ये क्या लिखा है इसने? बिजली लिखना था तो बिजली लिखा है, ये बिजली है। बिजली, पंखे, टेलीविज़न, कंप्यूटर, इंटरनेट, गूनागून ईजादात, सर्जरी, ज़राअत, रसूल रसाइल, आमदोरफ्त, मवासलाती हर लिहाज से तरक्की, रहमत ही रहमत। अजराम फल्की, ये अजसाम फल्की है। अजसाम फल्की यानी हेवनली बॉडीज़। और समंदरों के राज, हैरान कुन, सारी दुनिया छोटी बस्ती, एटम बम, खतरनाक हथियार, तबाही, साइंस तरक्की काश इंसानी फलाह के लिए होती। तो ये है साइंस की बरकतें, यहाँ साइंस की तरक्की, साइंस की तरक्की हम कहेंगे। इस तरह हम दोनों तरक्की इसमें रखेंगे, क्योंकि इसने इशारात दिए हैं तरक्की के, उस तरक्की के भी जिससे हम बरोकार लाकर इंसानियत को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, और उस तरक्की का इसने इशारा भी दिया है, उस तरक्की का भी इशारा दिया है जिसको बरोकार ला के हम तबाही कर सकते हैं। तो हम शुरू करेंगे। आज का दौर साइंस का दौर है। वो दौर में साइंस ने काफ़ी तरक्की कर ली है। पिछले हज़ारों साल में साइंस ने इतनी तरक्की नहीं की थी जितनी पिछले 50-60 साल में की है। साइंस कर वारियाह तरक्की, यीसा पतमन 100 वदन वरियन गम तरक्की की, ते कर कजन वरियन साइंस पतमन 50-60 वरियन तरक्की। यूत वहम वन इंसान। मे बोजमुत ये बह फाइन ईयर्स पारान 1995 मज, मे बोजमुत तम दह प्रोफेसर इरशाद ज़ॉल जी, तो उसने बताया हमें कि जितना इल्म साइंस का है दुनिया में, हर 8 साल के बाद वो इल्म डबल हो जाता है। अगर 10 यूनिट्स हैं, 8 साल बाद ये 20 यूनिट्स बन जाएंगे, और 8 साल के बाद ये 40 यूनिट्स बनेंगे, और 8 साल के बाद ये 80 यूनिट बनेंगे। 8 साल में दुगनी हो जाती है नॉलेज, साइंस की नॉलेज। तो आजकल का ज़माना जो है तरक्की का ज़माना है। पिछले कई दहाइयों से इंसान ने बहुत तरक्की की। अब ज़िंदगी का कोई काम ऐसा नहीं जिसका ताल्लुक़ साइंस के साथ न हो। अब ज़िंदगी का कोई भी ज़िंदगी का कोई भी शोबा हो, ये इसमें साइंस का अमल दखल है। जैसे खेती बाड़ी करनी है, इसमें भी साइंस का अमल दखल है। पहले हम हल जोतते थे, वो लाते थे बैल हल वो कुछ को महीने लगते थे। अब क्या लगता है? अब ट्रैक्टर आया, एक घंटे में ख़त्म, काम ख़त्म। फिर अब तो वो ट्रांसप्लांटेशन करते हैं, या थल ला गई, अब वो भी मशीन आई है। अब ऐसे निंद करा, वीडिंग जिसे बोलते हैं। तो अब क्या आया है? इसके लिए दवाई आई है, केमिकल्स आए हैं। तो सब अच्छा, इससे पहले बड़े बड़े ट्रैक्टर्स आते थे, लेकिन उनमें ताकत कम थी। अब छोटे साइज़ के ट्रैक्टर आते हैं, बहुत बढ़िया उनके पास ताकत होती है। अच्छा, ये तो हुई किसकी बात? खेती बाड़ी की बात। अब ज़राअत में देख लीजिए, और एक अब ऐसे भी ज़राअत में ऐसे भी बीज निकलते हैं, ऐसी तरक्की होती है कि जिस ज़मीन में जिस ज़मीन से हम पहले हासिल करते थे 10 क्विंटल, अब वहीं से हम 20 क्विंटल 30 क्विंटल हासिल कर सकते हैं अनाज। जैसे पूरे हिंदुस्तान में 1980s में आया था सब्ज़ इनकलाब, ग्रीन रेवोल्यूशन। तो क्या हुआ था उस वक़्त? जो बीज आया था, बीज जो बोते हैं, वो ज़बरदस्त आया।
اس سے ہمیں 10-20 گنا زیادہ پیداوار حاصل ہوئی. ہو سکتا ہے کل ایک اور بیج نکلے کہ اس سے بھی زیادہ بڑھیا پیداوار ہمیں مل جائے. وہ بھی سائنس کا ہی کمال ہوگا. اچھا چھوڑیے اس زراعت کو. اب مشینیں. اچھا اس کنزس میں منا تومل, اب مشینیں آ گئی ہیں. اچھا چھوڑیے اس کو. اب دیکھیے یہ جو ہمارے پاس رسل و رسائل تھے یا آمد رفت کے ذرائع, أسۍ ٲسۍ چِٹھۍ لیکھان سُکار واتہِ او ہو أسۍ ٲسۍ شہر گژھان پَتہٕ اوس 2 رٲژَن پٮ۪ٹھ پیٚوان گژھُن بیٚکہِ دۄہ یِم ہا تورٕ ہٮ۪ٹھ کَران بَسہِ منٛز. یہِ چھِ مےٚ پَتہ. آج کیا ہے, آج سومو ہے, اپنی گاڑی ہے, جاتے ہیں واپس آتے ہیں. دن میں دو چکر بھی لگا سکتے ہیں سری نگر کے ہم. آمد رفت کے مواصلات کتنے ہیں؟ اچھا دن میں دو دفعہ ہم دلی جا سکتے ہیں. ہوائی جہاز آ گیا. اس سے بھی بڑے بڑے پلینز آ گئے, فائٹر پلین. اچھا رسل و رسائل, آمد رفت, مواصلات. اچھا مواصلات کوئی خبر نکلتی تھی اخبار میں, پھر 4 دن بعد اخبار والوں کو پتہ لگتا تھا, 10 دن بعد ہم کو پتہ لگتا تھا. آج کسی جگہ ایک چیز ہوا تو ایسے انٹرنیٹ پہ ایسے پھیلتا ہے, جیسے ایسے وائرل ہو جاتا ہے, تمام دنیا کو پتہ چلتا ہے. مواصلاتی نظام کتنا اچھا. اچھا اس سے پہلے ہمیں بک ڈھونڈنی پڑتی تھی, کہیں کہاں ہے بک, کہاں ملے گی بک یا نہیں ملے گی, اب کتنے پیسے میں ملے, کتنے روپیوں میں ملے گی, پیسہ ہے میرے پاس یا نہیں ہے میرے پاس. اب کیا ہے, گوگل پہ جاؤ, وہاں سے سرچ دو, کون سا ٹاپک آپ کو نکالنا ہے, نکل جائے گا وہی ٹاپک. اب کس آتھر کا آپ کو چاہیے, سرچ دے دو, اسی آتھر کا نکلے گا. کچھ بھی پڑھنا ہو تو پڑھ لو. اچھا آرام, کتنا آرام آ گیا. لیکن اس آرام نے ہمیں بوسیدہ کر دیا. ہم میں جو پھرتیلا پن تھا وہ ختم ہو گیا. ہم سائیکل چلاتے تھے, پیدل چلتے تھے, ہم پھرتیلے رہتے تھے, ہماری صحت اچھی رہتی تھی. اب روٹی لانے ہم جاتے ہیں نان بھائی کے پاس تو موٹر سائیکل پہ جاتے ہیں, 3 کلومیٹر جانا ہوتا ہے گاڑی میں جاتے ہیں. یہ ٹھیک ہے, آمد رفت کے ذرائع ہیں یہ, اس نے ہماری ترقی کا یہ حصہ ہے, اس نے آسانی ہمارے لیے پیدا کی. لیکن آسانی کے ساتھ ساتھ ہم کچھ کیا بولتے ہیں اس کو, کاہل بھی بن گئے. کاہل ہمیں نہیں بننا چاہیے, اس لیے ہمیں ورزش کا خیال رکھنا چاہیے. اچھا ایک اور بات, آرام کیا ہے, آرام کس چیز کا ہے. گرمی زیادہ ہے تو اے سی آن کرو, سردی زیادہ ہے تو اے سی آن کرو, اگر اے سی نہیں تو فین آن کرو گرمی میں. سردی ہے تو ہیٹر آن کرو. اچھا بجلی کا کتنا کردار ہے, کتنی بڑی بڑی مشینیں چلتی ہیں اس پہ, بڑی بڑی فیکٹریز چلتی ہیں اس پہ, گھر. اب شاید گاڑیاں بھی آ رہی ہیں جو بجلی پہ چلیں گی. اچھا اب ہمیں پتہ ہم مارس پہ جا چکے ہیں, مون پہ تو جا چکے تھے, اب مارس پر ہماری کوشش ہے. اچھا سمندروں کے گہرے راز ہم جان چکے ہیں. یعنی اتنی آج عجیب زندگی ہے. اتنا ہے کہ دل میں اب خواہش اٹھتی ہے تو اس چیز سامنے ہوتی ہے گوگل کے ذریعے, کسی چیز کے ذریعے, یہ فلاں بہبود. ہاں لیکن اب 2 طریقے ہیں. اگر اس علم کو ہم فلاں بہبود کے لیے لگائیں, انسانی نشو و نما کے لیے لگائیں تو بڑھیا رہے گا. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اس سائنس نے ہمیں کچھ خطرناک ہتھیار بھی دیے. ایٹم بم, ہائیڈروجن بم, دوسرے کو مارنے کا طریقہ, کچھ زہر, کچھ ویکسین, ویکسین نہیں, یہ وائرسز, یہ بھی دیا. اگر سائنس کو ہم اب غلط طریقے سے لیں گے, اس طریقے سے لیں گے, پھر ان کا غلط استعمال کریں گے تو سائنس زحمت بھی ہے, تو سائنس رحمت بھی ہے, زحمت بھی ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم سائنس کا وہ چیز ہم تسلیم کریں, اس چیز پر زیادہ دھیان دیں جو انسانیت کی نشو و نما کے لیے زیادہ اچھا ہو, انسانیت کے لیے اچھا ہو, انسان کے لیے اچھا ہو, بنی نوا انسان کے لیے اچھا ہو, اور جس سے ہم سے سب خوش ہوں, ہمارا سماج خوش ہو, ہمارا ملک خوش ہو, ہم سے خدا خوش ہو, ہمارے ماں باپ خوش ہو, ہمارے بال بچے خوش ہوں. تو وہ چیز زیادہ کرنی چاہیے, نہ کہ ہمیں اس چیز پہ دھیان دینا ہے جس سے انسانی تباہی کی طرف جائے گا. تھینک یو ویری مچ. یہ میں نے اشارات دیے آپ کو, خود آپ میٹرک کے بچے ہیں, آپ بنا سکتے ہیں ایک مضمون. تھینک یو ویری مچ.